السلام عليكم ورحمة الله. سورہ نساء کی اب یہ چوتھی آیت ہے جس پہ آج درس شروع ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا. یہ جو آیت چار جس کی میں نے تلاوت کی ہے, یہ آیت بہت سے ایسے مباحث پر مشتمل ہے جو کافی وقت لیں گے. اس آیت میں ایک سے زائد شادیاں کرنے کا کی اجازت موجود دکھائی دیتی ہے اور اس کے ساتھ کچھ شرطیں عائد کی گئی ہیں, اور چونکہ ایک سے زیادہ شادی کرنے کے اسلامی اذن پر یا اجازت پر مغربی دنیا کی طرف سے, خصوصاً عیسائی پادریوں کی طرف سے سب سے زیادہ حملے ہوئے ہیں, اور ہندوستان میں آریوں کی طرف سے اس آیت کریمہ کے مضمون کو مسلسل طعنہ آمیزی کا نشانہ بنایا گیا ہے, اس لیے ضروری ہے کہ اس کے متعلق زیادہ تفصیل سے گفتگو کی جائے. اس لیے ہو سکتا ہے آج بھی ختم نہ ہو, کل بھی نہ ہو, مگر یہ ایسا مضمون ہے جسے ہر پہلو سے کھولنا لازم ہے, کیونکہ مجھے بھی تجربہ ہے کہ جب بھی کہیں مجالس سے سوال و جواب میں جاتا ہوں تو یہ آیت ضرور حوالہ دیا ہو یا نہ دیا ہو مبس بنتی ہے. یعنی ضروری نہیں کہ سوال کرنے والا اس آیت کا حوالہ دے, مگر مضمون یہی ہے جو چھیڑا جاتا ہے, اور بعض جگہ تو صاف ثبوت ملتا ہے کہ بعض سوال کرنے والوں کو بعض پادریوں نے باقاعدہ تیار کیا ہے کہ یہ سوال ضرور کرنا, اور جب بات کھل جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ غلط فہمیاں دور کرنے کا موقع ملتا ہے. اور کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ اس آیت پر بحث اسلام کے لیے کسی قسم کی خفت کا موجب بنی ہو, بلکہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے فتح کا سیرہ اسلام ہی کے سر پہ باندھا جاتا ہے. مگر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر اس کا تفصیلی علم نہ ہو اس آیت کے مضمون کا, اعتراضات کی نوعیت کا, ان کے جواب کے متعلق کیسے دینا چاہیے, تو پھر بعض دفعہ لوگ عام گفتگو میں اس میں کمزوری محسوس کرتے ہیں اور گھبرا جاتے ہیں گفتگو سے, حالانکہ ایسی چیز ہے جس کو اٹھانا چاہیے, بے شک خود اٹھائیں, کیونکہ اس میں اسلام کی عظیم الشان فتح کے دلائل موجود ہیں, بجائے اس کے کہ اس کے برعکس صورتحال ہو. اگر شرمانا ہے تو دوسرے شرمائیں. اسلام کے لیے اس آیت یا اس کے مضمون میں شرمانے کی کوئی گنجائش, کوئی جواز نہیں ہے. اب اس کا ترجمہ جو سادہ سلیس ترجمہ ہے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى, اگر تم یہ خوف کرو, ڈرو اس بات سے کہ تم یتامہ کے بارے میں انصاف سے کام نہیں لے سکو گے. فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ, تو پھر شادیاں کرو, مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ, ان عورتوں سے جو تمہیں خوش آئیں. خوش آنا ایک اردو کا محاورہ ہے جو تابا کا بین ہی لفظی ترجمہ بھی بنتا ہے. کوئی چیز خوش ہو, خوش آئے کا مطلب ہے موافق ہو, مناسب حال ہو, اچھی لگے, اور مزاج کے لحاظ سے تمہارے مزاج کے مطابق ہو, ان چیزوں کو خوش آنا کہتے ہیں. تو عربی میں ما تابا کا بالکل یہی مطلب ہے کہ عورتوں میں سے جو تمہیں پاکیزہ ہوں, تمہارے لیے پسندیدہ ہوں, مزاج کے موافق ہوں, ان کے آنے سے گھر میں تازگی پیدا ہو, ایسی عورتوں سے شادیاں کرو. مثنیٰ و ثلاثیٰ و رباع,
دو دو اور تین تین اور چار چار. فَإِنْ خِفْتُمْ, ان خفتم کا کی اب تقرار ہے, پہلے ایک خوف کی وجہ سے اجازت دی گئی ہے, اب ایک اور خوف کی وجہ سے اجازت کو محدود کر دیا گیا. یہ ہے جو ایک بہت ہی حیرت انگیز طرز کلام ہے. اس کو جب تک آپ اچھی طرح سمجھیں گے نہیں, آپ کو اس حکم کا مفہوم ہی سمجھ میں نہیں آئے گا. یہی وہ راز ہے جس کو نظر انداز کرنے کے نتیجے میں بہت سے مفسرین بھی اور دوسرے بھی الجھنوں میں مبتلا ہو گئے کہ دو خوفوں کے درمیان اجازت کو باندھا گیا ہے. اگر یہ خوف ہو تو پھر دو دو تین تین چار چار شادیاں کرو, اگر یہ خوف ہو تو ایک ہی کرو. اور وہ خوف کیا ہے؟ پہلا خوف اور دوسرا خوف ایک ہی چیز ہے, وہ مختلف زاویوں سے اس پر نظر ڈالی گئی ہے. پہلا خوف یہ ہے اللہ تخسطو فی الیتامہ, کہ تم یتامہ میں ان سے انصاف نہیں کر سکو گے. اگر یتامہ سے انصاف نہیں کر سکو گے تو ایک سے زیادہ شادیاں کرو. دوسرا خوف یہ ہے اگر تم بیویوں سے انصاف نہیں کر سکو گے تو پھر ایک پہ واپس آ جاؤ. یعنی یتامہ کا حق ادا کرنے کی خاطر عورتوں پر ظلم کرنے کی اجازت تمہیں نہیں دی جا سکتی. وہ اگر تم بچنے کی خاطر کرتے ہو تو ٹھیک ہے, بے شک ایک سے زائد کرو, مگر ان کو قربان نہیں کر سکتے اپنے اعلیٰ مقاصد کے اوپر. تمہارا فرض ہے انصاف قائم رکھو, یہ تو نہیں کہ عورتوں کو قربانیوں کا بکرا بنا لو. بس یہ دو خوف ہیں جن کے درمیان اس آیت کو باندھ دیا گیا ہے. اللہ تعدلو فَإِنْ خِفْتُمْ, اللہ تعدلو, اگر تمہیں خوف ہو کہ تم انصاف نہیں کر سکو گے, فَوَاحِدَةً, تو پھر صرف ایک ہے, او مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ, یا وہ جو تمہارے داہنے ہاتھوں کے نیچے ہیں, یعنی وہ لونڈیاں جو جنگ کے دوران جنگی قیدی بنا کر تقسیم کی جاتی ہیں. ذالک ادنا اللہ تعولو, یہ اس بات کے زیادہ قریب ہے کہ تم ناانصافی, یہ اس بات کے زیادہ قریب ہے کہ تم ناانصافی نہ کرو. مطلب یہ ہے کہ ایک شادی انصاف کے قریب تر ہے اور محفوظ چیز ہے. یاد رکھو زیادہ شادیوں کی اجازت ناانصافی کے خوف سے دی گئی تھی, تو ناانصافی کا ایک خوف دوسری ناانصافی میں تمہیں نہ جھونک دے. اس لیے جس سے بچنے کی وجہ سے اجازت دی گئی تھی اس مقصد کو قربان کر دو, اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. بس واحدہ ہی ٹھیک ہے اس صورت میں, اور یہ انسانی فطرت کے لحاظ سے بات ہو رہی ہے. ذالک ادنا اللہ تعولو, ایک شادی کی صورت میں تمہارے لیے ناانصافی کا موقع نہیں رہتا, پھر کم موقع رہتا ہے. ناانصافی تو ایک بیوی سے بھی کی جاتی ہے اور بڑی شکایتیں ملتی ہیں, مگر مراد یہ ہے کہ یہ جو ناانصافی کا دوسرا پہلو پیدا ہو جاتا ہے کہ دو عورتوں کے درمیان سلوک میں ناانصافی ہو جائے, جو ایک طبی امر ہے, اس سے بچنے کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ ایک ہی پہ قائم رہو. یہ ہے یہ آیت اور اس کا منطوق جو میں نے کھول دیا ہے. یہ ویسے بعد میں اب آئیں گی کہ اجازت ہے یا تحدید ہے. مختلف مواقع پر اپنے سوال و جواب کی مجالس میں بات خوب کھول چکا ہوں کہ دراصل یہ ایک مسلمہ رواج کی طرف اشارہ کرتے ہوئے تعداد کو کم کیا گیا ہے, نہ کہ بڑھایا گیا ہے. یہ مراد نہیں ہے کہ یتیم ہوئے تھے تو اس لیے, سوسائٹی میں یتیم پیدا ہوئے تھے تو اس لیے زیادہ شادیوں کی اجازت دے دی گئی, جبکہ عربوں کا دستور یہ تھا اور اہل کتاب کا بھی یہی تھا کہ ایک ہی بیوی پر وہ اکتفا کیا کرتے تھے. یہ بالکل غلط بات ہے. عربوں میں اس زمانے میں بھی سینکڑوں شادیوں تک کا رواج تھا, اور افریقہ میں اب بھی, اس جو مشرق افریقہ ہے اس میں بھی کوئی پابندی نہیں ہے,
بلکہ بعض جگہ مسلمان افریقہ میں بھی یہ رواج جگہ پا گیا ہے کہ ایک سے زیادہ 100 تک شادیاں کرو, کیونکہ یہ آج کل تو شادی زیادہ کرنا دولت کی علامت ہے اور کمائی کا بہترین ذریعہ ہے افریقہ میں, کیونکہ افریقہ میں دو رواج ایسے ہیں جن کی وجہ سے ایک سے زیادہ شادیاں کرنا ان کے مردوں کے فائدے میں جاتا ہے. اول یہ کہ اکثر کام عورتیں کرتی ہیں اور فیلڈ میں گھاس پھوس بھی وہی کاٹتی ہیں, بیج بھی وہی لگاتی ہیں, ہل چلاتی ہیں, فصلیں اگاتی ہیں, ان کی نگہداشت کرتی ہیں, بچے پیدا کرتی ہیں, اپنے پیچھے جھولیوں میں ڈال کے پھر ساتھ وہ کھیتی باڑی بھی ساتھ ساتھ کر رہی ہوتی ہیں, اور پھر فصلیں کاٹتی, برداشت کرتی, ان کو لا کر مارکیٹ میں بیچتی ہیں. تو ایسی بیوی بوجھ ہے کہ سہارا ہے. مرد اکثر نکمے بن جاتے ہیں اس وجہ سے کہ یہ ایسی بیویاں ان کی خدمت کے لیے معمور ہیں, دولت بھی وہی کما کے دیتی ہیں, اور ورثہ بھی انسان عورت سے پاتا ہے, یعنی عورت کی طرف سے ماموں کا ورثہ پاتا ہے. اب یہ عجیب رواج ہے مگر ہے بہرحال رواج کہ اگر کوئی شخص فوت ہو جائے تو اس کے بچے ورثہ نہیں پائیں گے, اس کی بہن کے بچے ورثہ پائیں گے. تو یہ ایک ضمنی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں, مگر امر واقعہ یہ ہے کہ اس قسم کے رواجوں میں کچھ محض نفسانی خواہشات جو ازدواجی تعلقات سے متعلق ہیں وہ پیش نظر نہیں ہوتی, بلکہ اتنی عورتوں کے حقوق ادا کرنا تو انسان کے لیے ناممکن ہے. دراصل اور بھی بہت سی منفعتیں ہیں جو ان رواجوں کے ساتھ شامل ہو گئیں, اور یہ رواج بہت پرانے ہیں. عرب میں بھی یہ رواج تھے اور بڑی اچھی طرح مستحکم تھے, اس لیے ایک سے زائد شادی کے احکام نہیں ہیں, یہ زیادہ شادیوں کو محدود کیا گیا ہے. اور یہی جواب میں ہمیشہ دیتا رہا ہوں, دفاعی طور پر نہیں بلکہ حقیقت کے طور پر. ایک سے زیادہ شادیاں اگر ضروری ہیں اور بعض حالات میں ضروری ہوتی ہیں تو اپنی ذات میں ان کی اجازت ملنی چاہیے. بس اسلام نے تعدد ازدواج کو مقید کر دیا ہے 4 تک, اور 4 تک مقید کرنے کے بعد اس اجازت کو واپس لے لیا اگر انصاف قائم نہیں رہ سکتا. گویا عملاً اس کا استعمال بہت ہی محدود کر دیا گیا, خواہ کوئی اس کی روح کو پیش نظر رکھتے ہوئے ایک سے زائد شادیاں کرے یا اپنے نفس کی خاطر زیادہ کرے, یہ الگ بحث ہے. مگر قرآنی حکم کا جہاں تک تعلق ہے وہ بیان ہی وہی ہے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے. اب مختلف مفسرین, مختلف مستشرقین, معترضین جو آریوں عیسائیوں میں سے بھی ہیں اور آریوں میں سے بھی, ان کے حوالے سے بات کر کے اس مضمون کے دوسرے پہلوؤں پر روشنی ڈالوں گا. سب سے پہلے لفظ کی لغوی, یعنی بعض الفاظ کی لغوی بحث ہے. قسطا قسطن, عدل اور انصاف. بالقسط کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں انصاف کے لیے. وَإِنْ حَكَمْتَ فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ, پس جب بھی تم حکومت کرو یا فیصلے کرو تو ان کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو. قاسط ظالم کو کہتے ہیں, نافرمانی کرنے والے کو بھی کہتے ہیں, جیسا کہ فرمایا اَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا, تو جہاں تک ظالموں اور نافرمانی کرنے والوں کو تعلق ہے, جہنم ان کا ایندھن, ان کے لیے جلنے کی جگہ بنے گی. حطب تو ایندھن کو کہتے ہیں, کیوں جی؟ جہنم ان کا ایندھن ہوگی, یعنی جہنم میں جلیں گے. مارا یہی مراد, اس سے اتنی مراد ہے. اقسط انصاف کرنا, اب یہ عربی محاورہ ہے, طرز بیان ہے کہ ایک لفظ کو اگر باب افعال میں لے جاتے ہیں تو
تو اس کا برعکس معنی پیدا ہو جاتا ہے. اگر قساطہ کا مطلب ہے ظلم کرنا, جیسا کہ ابھی بتایا ہے قاسط, ظلم کرنے والا, تو اقساط کا مطلب بن جائے گا انصاف کرنا. اقساطہ فیہ اور الیہ, یہاں انصاف مراد ہوتی ہے. ان تسروہم و تقسطوا الیہم, جیسا کہ قرآن کریم نے فرمایا. مقسط اسم فاعل کے طور پر انصاف کرنے والے کو کہتے ہیں. بس جہاں ثلاثی مجرد سے فاعل قاصد بنتا ہے, قصتا تین حرف ہیں جن سے یہ لفظ بنا ہے, قاف سین توئے, ان تین حرفوں سے کو کے باب کو ثلاثی مجرد کہتے ہیں. اور تین حرفی باب کثرت سے عربی میں استعمال ہوتے ہیں, اور بھاری تعداد جو جملوں کی قرآن کریم میں اور دیگر عرب کلام میں ملتی ہے وہ تین حرفی کلام پر ہی مشتمل ہیں. تین حرفی کو کہتے ہیں ثلاثی. تین مجرد جو اکیلا ہو, اس میں زائد نہ کچھ کیا گیا ہو, تو ثلاثی مجرد کو کہتے ہیں. ایسا ثلاثی جو صرف تین حرفوں پر مشتمل ہو اور اسی سے پھر آگے بہت سے معنی پیدا کیے گئے ہوں. اور ثلاثی مزید فی, ان تین حرفوں کو بنیاد رکھتے ہوئے ان کو مختلف سانچوں میں ڈھالا جائے اور ہر سانچے کے معنی اس میں پیدا کیے جائیں, تو اس کو مزید فی کہتے ہیں. ایسے ابواب جن میں ڈھل کر یہ لفظ کچھ زائد الفاظ کو اپنا لیتے ہیں, حرفوں کو, اور ہمیشہ خاص پیمانے کے مطابق وہ حرف داخل کیے جاتے ہیں, یہ ثلاثی مزید فی کا باب ہے. جن کو عربی گرامر کی زیادہ تفصیل نہ بھی علم ہو, یہ روزمرہ محاورے میں آنے والی باتیں ہیں, اتنا سمجھ لینا چاہیے. تین حرفی کلام اور اکثر عربی الفاظ تین حرفی ہی ہیں. وہ اگر محض تین حرفی رہیں بول چال میں تو کیا کہیں گے اس کو؟ ثلاثی مجرد. مجرد کہتے ہیں کنوارا. اب شادیوں کی بحث ہو رہی ہے اس لیے مجرد کو یاد رکھیں کہ صرف ایک یا زائد چار شادی کرنے والے نہیں, بعض بیچارے مجرد بھی ہوتے ہیں, اور جتنے لوگ زیادہ شادیاں کریں گے اتنے ہی مجرد بڑھ جائیں گے دنیا میں, اس طرف بھی دھیان رہنا چاہیے. تو ثلاثی مجرد کا کثرت سے ملتا ہے, لیکن ایسے ثلاثی بھی ہیں جنہوں نے بہت شادیاں کی ہوئی ہیں اور حروف اور ساتھ شامل کر لیے ہیں. ان میں سے ایک ہے باب افعال, وہ پیمانہ جس میں ایک حرف کا اضافہ ہوتا ہے خاص انداز سے. مثلا قصتا, اس نے انصاف کیا, نا انصافی کی, قصتا ظلم کیا. اقسطا, اس نے انصاف کیا. اور قرآن کریم میں روزوں کے ذکر میں یہ ملتا ہے, یتیقونا اطاقہ یتیقو. طاقہ کہتے ہیں طاقت ہو جس کو, اور اطاقہ ایک الف پیچھے شروع میں بڑھا دیا ہے, اطاقہ کا مطلب ہے طاقت نہ ہو. تو یہ باب اطاقہ یتیقو, اکبر افلا یفلو, اقسط یقسطو, یہ ایسا باب ہے جس میں بیک وقت دونوں معنی بھی پائے جاتے ہیں. یعنی اس میں ترجمہ کرنے والوں کے لیے حسب حال ایک سہولت پیدا ہو جاتی ہے, امکان کھل جاتا ہے. چاہو تو مثبت ترجمہ کر لو, چاہو تو منفی, لیکن دونوں صورتوں میں دلیل قائم کرنا تمہارا فرض ہے. یعنی بے تکی ہر جگہ اپنی مرضی تمہیں دھونس کے طور پر استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے. موقع محل بتائیں گے کہ یہاں منفی معنی ہو سکتا ہے کہ نہیں, اور اگر دونوں ہو سکتے ہوں تو دونوں کی اجازت ہے. چنانچہ روزوں کے بیان میں میں خطبے میں اس مضمون پر روشنی ڈال چکا ہوں کہ وہاں یتیقہ کا لفظ, یتیقو اطاقہ یتیقو کا باب جو ہے وہ بیک وقت دونوں معنوں پر حاوی ہے. وہ جنہیں روزے کی طاقت نہیں ہے ان کے لیے یہ حکم ہے, اور اسی لفظ کا ترجمہ یہ بنے گا, اور وہ جن کو روزے کی طاقت ہے وہ فدیہ اس لیے دیں کہ طاقت تھی اور نہیں رکھا.
بس اب اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں کہ قصطہ بھی انہی سلاسی مجرد میں سے ہے جو باب افعال میں جب جاتے ہیں تو ناانصافی کی بجائے انصاف کے معنی اس میں پیدا ہو جاتے ہیں. اسی لیے فرمایا اللہ تقسطوا فی الارض فی الیتامى, اقسطہ ناانصافی کی, ناانصاف کیا, تقسط تم انصاف کرتے ہو, ناانصافی کو الٹ. بس اگر تمہیں یہ خوف ہو کہ تم یتامہ کے بارے میں انصاف سے کام نہیں لوگے تو پھر یہ اجازت ہے. مقسط اسم فاعل ہے اسقطہ یسقطو سے, جس کا مطلب ہے انصاف پر چلنے والا. ان اللہ یحب المقسطین, قرآن کریم میں سورہ ممتحنہ میں آتا ہے اور مائدہ میں بھی, کہ اللہ مقسطین سے محبت کرتا ہے یعنی انصاف کرنے والوں سے. طابہ میں ابھی پہلے ہی بیان کر چکا ہوں اس کا ترجمہ. اس کے جو تراجم لکھے ہوئے ہیں مختلف حوالوں سے, ان میں ایک ہے خوشگوار ہونا, جس کے لیے میں نے عربی میں خوش آنا کا ترجمہ کیا ہے اور اردو میں, اور اس کے معنی خوشی سے دینا بھی ہے, خوشی بھی ہے. طوبی لہم و حسن و مآب میں جو لفظ طوبی ہے وہ بھی اس کا ہم معنی ہے, طابہ ہی سے نکلا ہوا ہے. توئے الف بے طابہ, وہ حلال ہو گئی چیز, خوش آئی, خوشگوار ہوئی اور خوشی سے کسی کو دیا. اور طوبی لفظ خوش وقتی اور خوشی, قرآن کریم نے طوبی لہم و حسن و مآب یہ اس طرح استعمال کیا جیسے یوں لگے جیسے خوشخبری ہے ان کے لیے. معنی خوشخبری ہی کا ابھرتا ہے, مگر مراد یہ ہے کہ ان کے لیے خوشی کا موقع ہوگا, بہت اچھا پیارا ماحول ہوگا. طیب ہم کہتے ہیں کھانا حلال بھی ہو طیب بھی ہو, تو طیب سے مراد یہ ہے کہ محض اجازت نہ ہو کھانے کی بلکہ خوشگوار کھانا ہو, اس کی مہک اچھی ہو, اس کا رنگ مزہ صورت جو بھی تمہارے دل کو خوش آئے وہ کھایا کرو. کلو من طیبات ما رزقناکم, کھایا کرو من طیبات, یعنی مومنوں کے لیے صرف حلال کی تعلیم نہیں ہے بلکہ طیبات کی تعلیم بھی ہے, یعنی ان کے معیار کو بلند تر کیا گیا ہے, ان کی نفاست کا مرتبہ توقع کے لحاظ سے زیادہ اونچا رکھا گیا ہے. صاف ستھرا, موافق, مفید, یہ سب طیب ہے. بس طابہ لکم من النساء کا مفہوم اس کی روح سے یہ بنے گا کہ وہی عورتیں جو یہ سب خوبیاں اپنے اندر رکھتی ہوں, جن کے آنے سے گھر میں خوشگواری پیدا ہو, گھر کا ماحول نہ بگڑے, جو تمہارے مزاج کے موافق ہوں اور ان کے اندر حسن فطرت پایا جائے, محض بیویاں بننے کی اہلیت نہ ہو بلکہ خوشگوار اچھی ماحول کو سنوارنے والی بیویاں بننے کی صلاحیت ہو, ان سے شادی کرو. اس لیے طابہ لکم کا لفظ یہاں بہت اہمیت رکھتا ہے, عام اجازت نہیں ہے, کیونکہ ایسی صورت میں اصل مقصد فوت ہو جائے گا اگر عام اجازت دی جائے, کیونکہ عام طور پر ایک سے زیادہ شادیوں سے یتیموں کو تو اور بھی مصیبت پڑ جاتی ہے, گھر کے ماحول بگڑتے, گالی گلوچ ہوتی, ناانصافی کے تقاضے ہوتے. اس لیے یہ شرط بیچ میں داخل ہے جس کو عموماً لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں, انصاف ناانصافی کا خوف ہو تو شادی کرو, مگر یاد رکھنا پھر ایسی عورتیں گھر میں لانا جو گھر کے ماحول کو خوشگوار بنانے والی ہوں, اور مہر اجازت کے نام پر کسی الف بے کو گھر میں نہ ڈال لینا, کیونکہ وہ اصل مقصد کے بالکل برعکس نتیجہ پیدا کر دیں گی. کیونکہ اکیلی بیوی کے گھر میں ماحول کا بہتر رہنا زیادہ قرین قیاس ہے بنسبت ایک سے زائد بیویوں کے نتیجے میں گھر کے ماحول کا خوشگوار رہنے کا, خوشگوار رہنا. اگلا لفظ ہے طولو, اعلیٰ. اس کا لفظ اصل میں تو اس کا مطلب یہ ہے کم ہو گیا, اعلی المیزان یعول اولن و یعیل اعلن نقصہ و جارہ, یعنی کم ہو گئی کوئی چیز
اس میں ظلم کی راہ سے کوئی چیز رکھ لی گئی اس کو اعلیٰ یعولو کے باب سے یاد کر عرب کے الفاظ سے بیان کیا جاتا ہے، اعلیٰ فلان فی المیزان، اس کسی شخص نے تکڑی کے تول میں آل سے کام لیا، اعلیٰ اس کا مطلب خانہ، اس نے بدیانتی کی، آل المیزانہ اولن، اے مالا جھک گیا، اس نے تکڑی کو آل کیا، اولن یعنی جھک گیا، تول میں خیانت کی، ایک پلٹ ڈنڈی مارنے کو، جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں ڈنڈی مارنا، وہ لفظ اعلیٰ سے بیان ہوتا ہے، اعلیٰ امر القوم اشتدہ، کسی قوم کا معاملہ اگر آل ہو جائے تو شدید ہو گیا اور بڑھ گیا، اس پہ کوئی مصیبت پڑ گئی، کوئی معاملہ الجھ گیا یا اس میں سختی پیدا ہو گئی، اعلیٰ ناقت و زنبہا، یہ تو دم اٹھانے کو کہتے ہیں، اعلیٰ فلان اولن و ایالتن، کوئی شخص اعلیٰ ہو جائے اس کا مطلب ہے کثرت عیال، بس آل اہل و عیال کہتے ہیں نا، جو بڑے عیال والا ہے، وہ اولی سے نکلا ہوا ہے، تو کثرت عیال اور ناانصافی کا آپس میں کیا جوڑ ہے؟ غالباً جب بچے زیادہ ہوں اور آدمی خود غریب ہو تو کسی کا حق بھی ادا نہیں کر سکتا، اور اس کے متعلق تو ایک عرب شاعر کہتا ہے، وہ بحث زیب و یابی کل خلیل معیلی، کہ صحرا میں بھیڑیا بھی اس طرح چیخ و پکار کر رہا تھا جیسے زیادہ اہل و عیال والا جس کی بچے بہت زیادہ ہوں اور غریب ہو روتا پیٹتا ہے، تو یہ مراد ہے ناانصافی کی، کہ اگر کوئی شخص اپنی توفیق اور حیثیت سے بڑھ کر بچے پیدا کر لے تو یہ وہ ہر ایک سے ناانصافی کرے گا، آگے اعلیٰ کا ایک معنی ہے اعلیٰ صبرہ و ایلا صبرہ غلبہ وقت طرف وقت تخرا فہو مؤول رفع صوتہ بالبکائے، یعنی ایسا شخص جو بلند آواز، جس کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو جائے اور وہ بلند آواز سے وویلا کرنے لگے، ان سب معنوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے وہ ترجمہ یہ بنے گا الا اللہ تعولو، فَإِنْ خِفْتُمْ اللَّا تَعْدَلُوا فَوَاحِدَةً او مَعْمَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى اللَّا تَعُولُوا، اس لیے بعض ائمہ نے اس کا ترجمہ یہ بھی کیا ہے، یہ زیادہ قریب ہے اس بات کے کہ تم بہت زیادہ بچے نہ پیدا کر دو، بہت زیادہ عیالدار نہ ہو جاؤ، لیکن وہ ایک معنی ہے، اصل اس موقع اور محل کے مطابق وہی معنی ہے کہ تم ناانصافی سے بچنا چاہتے ہو تو ایک بیوی کی صورت میں ناانصافی کا احتمال یقیناً کم ہوگا اور واویلے کا احتمال بھی کم ہوگا، تمہاری آہ و بکا کا احتمال بھی کم ہوگا، اگر ایک سے زیادہ بیویاں کر بیٹھے اور تابہ کی شرط نہ رکھی، انصاف نہ کیا تو بڑا شور پڑے گا، گھر کا امن برباد ہو جائے گا، آئے دن اس گھر سے بھی جوتیاں کھا کے آؤ گے، اس گھر سے بھی جوتیاں کھا کے آؤ گے، اور اس وقت کا جو تمہارا وویلا ہے وہ کسی کام نہیں آئے گا، اس لیے کوئی شوق کی بات نہیں، ذمہ داری کی بات ہے، تمہاری نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کی خاطر حکم نہیں دیا جا رہا، ایک بڑی ذمہ داری کی بات ہے، اس میں ذرا سے بھی ٹھوکر کھائی، غلطی کھائی تو تم مصیبت میں مبتلا ہو جاؤ گے، لسان العرب میں وہ جو میں نے کہا تھا نا زیادہ عیال والا، یہ آتا ہے، حضرت امام شافعی نے یہ معنی کیے ہوئے ہیں کہ اس ایک رکھو ورنہ عیالدار بڑے ہو جاؤ گے، سنبھالے نہیں جائیں گے، چنانچہ لسان العرب نے یہ حوالہ دیا ہے،
اعلی امر القوم اولا اشتدہ و تفاقمہ، یہ زائد معنی ہے غور، وہ بہر القول حضرت امام شافعی کا ہے جو میں نے بیان کیا تھا. اب امام جلال الدین صاحب سیوتی کہتے ہیں، آیت کے متعلق مختلف آراء اور مختلف پس منظر جو بیان کیے گئے ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ان کے نزدیک اکرمہ کہتے ہیں کہ قریش میں یہ عادت تھی کہ ان میں سے جس کی نگرانی میں عورتیں یتیم بچے ہوتے تو اپنا مال ختم ہونے پر وہ یتیموں کے مال پر ہاتھ صاف کرنا شروع کر دیتا، اس پر یہ آیت نازل ہوئی. اب یہ عجیب و غریب تصور ہے جو اس کثرت سے دوسری تفاسیر میں بھی ملتا ہے کہ آدمی حیران رہ جاتا ہے. یعنی وجہ جواز وہ پیش کی جو عقل میں آتی ہی نہیں. کہتے ہیں یہ رواج تھا کہ وہ یتیموں والی ماؤں سے یا یتیم بچیوں سے شادیاں کرتے رہتے تھے ایک سے بڑھ کر، اور جب اپنا مال ختم ہو جاتا تھا پھر ان کا شروع کرتے تھے. یہ تو ویسی لغو بات ہے، جو بے ایمان ہو جو ظلم کرنے والا وہ اتنا انتظار کہاں کیا کرتا ہے کہ پہلے میں اپنا مال ختم کروں پھر دوسرے کا شروع کروں. ایک فرضی بات بنائی ہوئی ہے، اس کا اس آیت کے اس سیاق سباق سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. جو موقع ہے وہ جنگ کے دوران لونڈیوں کا بڑھنا ہے، یتیم بچوں لڑکوں اور لڑکیوں کا بڑھنا ہے، اور بیواؤں کا بڑھنا ہے، اور ایسی یتیم لڑکیوں کا بھی کہ معاملہ ہے جن کے ماں باپ دولت مند تھے، اور والد مثلا ماں باپ کا لفظ تو محاورت نے کہہ دیا ہے، جن کے باپ دولت مند تھے جنگ میں شہید ہو گئے، اور ان سے شادی کے تعلق میں بھی یہ آیت آتی ہے. ایسی بچیاں کسی کی کفالت میں دی جاتی تھیں، کیونکہ ان حالات میں بغیر کسی کفالت کے کسی کو رکھنا مناسب نہیں تھا. عین ممکن ہے کہ یہ آیت کفالت کے مضمون میں صرف ان بچیوں پر اطلاق پاتی ہو جن کی مائیں پہلے ہی فوت ہو چکی ہوں، اور اس صورت میں لازم تھا کہ ان کی دیکھ بھال کے لیے کوئی مقرر کی جائے اتھارٹی ان کی نگہداشت کے لیے. اور یہ طریق جو ہے یہ ابھی بھی اس کی ضرورت محسوس ہوتی ہے. چنانچہ ربوہ میں میں نے ہدایت کی ہوئی ہے کہ ایسے لوگ جن کے نگران گھر میں نہ ہوں ان کی دیکھ بھال کرنے والے معمر بزرگ انصار کی ان پر ڈیوٹی لگانی چاہیے نظام جماعت کی طرف سے، کہ ان گھروں کی دیکھ بھال کیا کریں، کبھی پوچھ لیا کریں کوئی ضرورت ہے کہ نہیں، اور بچیوں کے حالات اور صحت وغیرہ کے اوپر اور دوسرے ملڑ بچوں کے بھی نظر رکھا کریں. یہ نہ ہو کہ آپ کی نظر سے یہ معاملہ اوجھل رہے اور محض اس وجہ سے کہ کوئی سرپرست نہیں ہے ان کے اندر بعض ایسی خرابیاں پیدا ہو جائیں جو بعد میں ان کے لیے بھی اور معاشرے کے لیے بھی تکلیف کا موجب بنے. تو یہ نگرانی ایک فریضہ ہے. بعض مستشرقین جن کا میں آگے جا کے بیان کروں گا وہ نہایت ہی جاہلانہ حملہ کرتے ہیں اسلام پر کہ اسلام میں تو کسی عورت پہ اعتبار ہی کوئی نہیں، یہ سارا بے اعتباری کا مسئلہ تھا. کہتے ہیں کوئی عورت بھی اپنے آپ کو سنبھال سکتی نہیں، اس وجہ سے اسلام نے یہاں یہ مسئلہ چھیڑا کہ یتیم لڑکیاں آئیں گی تو ان کو تو ضرور کسی کی نگرانی میں دینا ہوگا. حالانکہ یہ بالکل جہالت ہے، یہ جنگ کے خاص حالات کی بات جو میں کر رہا ہوں، اس کے علاوہ بھی تو یتیم بچے ہوتے ہیں، اس کے علاوہ بھی تو یتیم بچیاں ہوتی ہیں. کب اسلام میں حکم ہے اور کہاں یہ حکم جاری کیا گیا کہ جن بچوں کا باپ مر جائے ان کو فوراً کسی کے حوالے کر دو؟ اس لیے یہ جاہلانہ بات ہے، اس آیت کے ساتھ کوئی بھی تعلق نہیں. اعتباری بے اعتباری کا مسئلہ ہی زیر بحث نہیں ہے، مسئلہ انصاف اور ناانصافی کا ہے. اور ہر وہ ترجمہ جو انصاف اور ناانصافی کو پیش نظر نہ رکھے، ہر وہ تفسیر جس کو نظر انداز کر کے اس آیت کی طرف معنی منسوب کرے وہ درست نہیں ہوگی. اتنا کھول دیا گیا ہے، دو عنوان باندھ دیے گئے ہیں، ایک آیت کے دائیں طرف ایک بائیں طرف. عدل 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 کی بنا پر تمہیں یہ کرنا ہوگا، عدل کی بنا پر رکنا ہوگا. اور چونکہ عدل کی بحث تھی
اس لیے دراصل پابندی لگائی جا رہی ہے. قرآن کریم کے بیان سے صاف ظاہر ہے کہ جتنا بھی ایک سے زیادہ شادیوں کو رجحان بڑھے گا عدم عدل کا احتمال بڑھے گا. یہاں تک کہ چار حد ہے سوائے ان کو جن کو خدا تعالیٰ نے غیر معمولی عدل کی طاقت دی. اور اسی پہلو سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو استثناء ہے وہ آپ کے حیرت انگیز طور پر عادل ہونے کے نتیجے میں ہے. آپ سے کوئی احتمال دور کا بھی نہیں ہے. اس لیے اگر ضرورت کے مطابق شادی ایک سے زائد کرنی ہو کسی کو حق ہے تو وہ ہے جو عدل پر قائم ہو اور عدل کے اعلیٰ تقاضے پورے کرے. یہ گفتگو ہو رہی ہے. اسی وجہ سے چار کی پابندی کر دی گئی ہے. عام انسانوں میں چار سے زیادہ کی شادیاں کر کے عدل قائم رکھنے کا احتمال ان کا امکان بہت دور کا ایک امکان ہے. اس لیے عمومی نصیحت یہ فرمائی گئی ہے کہ آج کے بعد تمہیں چار سے زیادہ شادیاں نہیں کرنی. گویا کہ تحدید ہے, اجازت نہیں ہے. تحدید ہے کیونکہ عربوں میں یہ چار سے زیادہ شادیوں کا رواج موجود تھا. رؤسا کثرت سے شادیاں کرتے تھے, سینکڑوں تک پہنچ جاتی تھیں بیویاں. بس ایسے ماحول میں اجازت کا کیا مطلب تھا؟ پھر جب اجازت دی گئی تو تاریخ گواہ ہے کہ صحابہ کو یہ مشکل پیش آئی کہ کس کو رکھیں اور کس کو طلاق دیں. کیونکہ وہ صحابہ جنہوں نے ایک سے زائد شادیاں کی ہوئی تھیں ان میں سے بہت سے ایسے تھے جن کی چار سے زائد تھیں, اور یہ مسئلہ درپیش ہو گیا کہ کس کو رکھیں. اب یہ نہیں ہوا کہ دوڑتے پھرتے ہوں کہ چلو دو کی اجازت مل گئی ہے, دوسری کہاں سے ڈھونڈیں. یہ ایک بھی ذکر نہیں ملتا. بس تحدید تھی, یعنی تعداد پر پابندی لگائی گئی ہے, نہ کہ اسے بڑھایا گیا ہے. اور تعدد ازدواج کا ایک مصرف بتایا جا رہا ہے اب کہ تعدد ازدواج تو تم کرتے ہو. اب دو باتیں یاد رکھنا, ایک تو یہ کہ آج کے بعد سے چار سے زیادہ نہیں اجازت ہوگی, دوسرے اسے کسی خاص حکمت کے لیے استعمال کرو, قومی فائدے کے لیے استعمال کرو, اپنی ذاتی اغراض کے لیے استعمال نہ کرو. قوم میں یتامہ کثرت سے پھیل گئے ہیں, ان کی دیکھ بھال کا مسئلہ ہے, یتیم بچیوں کی شادی کا مسئلہ ہے, بیوہ عورتوں کی شادی کا مسئلہ ہے, اور اگر ان کو کھلا چھوڑ دیا گیا تو معاشرہ میں بد اخلاقی پھیل جائے گی. بس اگر کوئی موقع ہے ایک سے زائد شادی کا, اور جیسا کہ ہے, تو سب سے بہترین مصرف یہی ہے کہ اسے نیکی کے لیے استعمال کرو, بدی کے لیے نہیں, اور قیام انصاف کے لیے استعمال کرو, نہ کہ عدم انصاف کے لیے. اب مختلف جو وجوہات پیش کی گئی ہیں کیوں یہ حکم دیا گیا تھا, حضرت ابن عباس کی طرف یہ منسوب کیا گیا ہے کہ مرد کو چار شادیوں تک محدود رکھنا یتیموں کے اموال کی حفاظت کی وجہ سے ہے. اب یتیموں کے اموال کی حفاظت کی وجہ سے ہے یہ درست نہیں ہے, کیونکہ قرآن کریم میں تو بالعموم ناانصافی کو کی روک تھام یا ازالے کی خاطر یہ اس کا ذکر فرمایا ہے. ہر وہ حالت جس میں تمہیں خطرہ ہو کہ تم ناانصافی کرو گے اس میں اجازت ہے. اور صرف یتیموں سے شادی کی اجازت کا بحث نہیں ہے, یتیموں کا تو ضمناً اس معاشرے میں جہاں جنگ کے بعد کے حالات تھے ذکر کیا گیا ہے, اور ان کو فائدہ پہنچانے کے لیے اس کو ایک ذریعہ بنایا جا رہا ہے. ورنہ بنیادی طور پر انصاف اور انصاف یہ دو باتیں ہیں جو عنوان بنیں گی اس مضمون کی. علامہ علوسی نے بھی یہی دور منشور والی بات لکھی ہے. دور منصور نے دور منصور جلد 2 صفحہ 118 پر امام جلال الدین صاحب سیوطی وہ
روایت لائے ہیں اکرمہ کی, جس کے بعد حضرت ابن عباس کا ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ چار شادیوں تک محدود رکھنا یتیموں کے اموال کی حفاظت کی وجہ سے ہے. تفسیر روح المعانی بھی یہی بیان کرتی ہے. ایک روایت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بیان ہوئی ہے جو محل نظر ہے, کیونکہ اس سے تو اس آیت کا جو منطوق ہے وہ بالکل حد سے زیادہ محدود ہو کے رہ جاتا ہے, اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اور صحابہ اور خلفاء کی سنت کے بالکل خلاف ہے. اس لیے کوئی ایسی حدیث جو ان میں تفاصیل کی کتابوں میں ملتی ہے جو قرآن کریم یا قطعی زیادہ قوی احادیث سے ٹکراتی ہوئی معلوم ہو وہ قابل قبول نہیں ہے, وہ حدیث ہو ہی نہیں سکتی, یا پھر اس کا مفہوم سمجھنے میں کسی نے غلطی کی ہے. مگر آپ کو سنا دیتا ہوں. کہتے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا آیت وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا کے بارے میں فرماتی ہیں کہ یہ آیت ایسے شخص کے بارے میں نازل ہوئی جس کی کفالت میں صاحب مال یتیم بچی ہو اور اس کے علاوہ کوئی اور اس مال کا دعوے دار نہ ہو. اب یہ ایسی عجیب شرط ہے جو شاذ کے طور پر وہاں کبھی ملتی ہوگی کہ کوئی صاحب مال یتیم بچی ایسی ہو جو کلالہ بھی ہو, اس کا کوئی اور والی وارث کوئی رشتہ دار نہ ہو, ایسی بچی کے مال کی حفاظت کی خاطر یہ آیت نازل ہوئی ہے. حالانکہ وہ مضمون جو وسعت رکھتا ہے وہ اتنا واضح ہے قرآن کریم سے اور دیگر احادیث سے اور صحابہ کے تعامل سے کہ یہاں اس کو اس حد تک محدود کر دینا ہرگز جائز نہیں ہے. یہ اسباب نزول از علی بن احمد الواحدی نے اس بات کو بیان کیا ہے. انہوں نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ اس کی جو شان نزول ہے وہ ایک تو یہ خاص بچی کے متعلق, اور دوسری یہ کہ عربوں کا یہ طریق تھا کہ یتامہ کے اموال سے اجتناب کرتے, یعنی صحابہ کا غالب مراد ہے, اس زمانے میں یہ طریق تھا کہ یتامہ کے اموال سے اجتناب کرتے اور عورتوں سے شادیاں کرنا جائز سمجھتے اور جس سے چاہتے شادی کر لیتے, کبھی ان سے عدل کرتے کبھی نہ کرتے. بس جب انہوں نے یتیموں کے بارے میں سوال کیا تو یہ آیت نازل ہوئی. اور یہ بھی عجیب و غریب سا ایک منظر کریٹ کیا گیا ہے جس میں کوئی تک نہیں ہے, بالکل بے معنی اور بے محل بات ہے. امام راضی اپنی تفسیر کبیر میں جلد 9 صفحہ 171 تا 172 میں لکھتے ہیں, اس آیت کے مطابق وہ یتامہ کی ولایت سے انقباض محسوس کرتے تھے, اس آیت کے مطابق وہ یتامہ کی ولایت سے انقباض محسوس کرتے تھے. کون محسوس کرتے تھے؟ مسلمان. جنگ کے بعد جب یتامہ پیدا ہوئے کثرت سے تو اس وقت بہت سے صحابہ ان کی ولایت قبول کرنے سے گھبراتے تھے, اور ان کی وجہ گھبرانے کا جو ذکر ہے وہ دراصل اس آیت میں اس لفظ میں ہے, وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا. انہوں نے یہ اس سے نتیجہ نکالا ہے کہ وہ اس خوف سے کہ کہیں ہم ناانصافی نہ کر جائیں یتیموں سے اپنے ہاتھ کھینچ لیے اور ذمہ داری قبول کرنے سے اعتراض کیا. ان کو بتایا گیا کہ دیکھو بات تو ٹھیک ہے, خوف تو اچھا ہے, لیکن اس کا حل ہم تمہیں بتاتے ہیں, ذمہ داری قبول کر لو اور ایک سے زیادہ عورتوں سے شادی کرو. اب یہ کیا جوڑ ہے اس کا, یہ کافی غور طلب بات ہے, لیکن اس مضمون پہ ہم پھر دوبارہ واپس آئیں گے کہ اصل کیا جوڑ بنتا ہے. امام راضی کہتے ہیں یہ مطلب بنے گا پھر کہ بس جو عورتیں تمہارے لیے جائز ہیں ان سے نکاح کر لو اور محرمات کے ارد گرد مت گھوم لاؤ,
یعنی یہ ہاں وہ یہ کہتے ہیں یہ حل نہیں ہے اس کا. وہ کہتے ہیں یتاما سے تو تم ڈرتے ہو کہ ان کے ساتھ ناانصافی نہ ہو جائے, تو پھر معاشرے میں تمہاری وجہ سے خطرہ ہے اور بدیاں نہ پھیل جائیں, کیونکہ ان حالات میں ہو سکتا ہے تم بے راہی اختیار کر جاؤ. تو کم سے کم اپنی عصمت کی حفاظت کی خاطر ایک سے زائد شادیاں کر لو. اب یہ موقع اور محل کے مطابق تو عجیب سا یہ ایک تبصرہ بنتا ہے قرآن کریم کا, مسئلہ اور ہے اور جواب بالکل اور دیا جا رہا ہے. اصحاب ظاہر کہتے ہیں کہ نکاح واجب ہے اور وہ اسی آیت سے استنباط کرتے ہیں, کہتے ہیں فنکحوا ما طاب لکم, یعنی جو مزید باتیں اس آیت کے متعلق کہی گئی ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. جو اصل میرا مسلک تھا, جو واضح ایک معین قرآنی ہدایت اس کے مطابق احادیث کی تائید ملتی ہے, وہ میں آپ کے سامنے پہلے پیش کر چکا ہوں. اب میں وہ مختلف روایات بتا رہا ہوں جن کے پیش نظر مفسرین نے کئی کئی نئی نتائج نکالے اور کئی نئی نکات پیدا فرمائے. فن کے ہو ما طاب لکم من النساء, اصحاب ظاہر کے نزدیک نکاح واجب ہے, اس کے لیے وہ اسی آیت سے استنباط کرتے ہیں, اس لیے کہ فن کے ہو امر ہے, یہ واضح امر وجوب پر دلالت کرتا ہے. امام شافعی کے نزدیک نکاح ان آیات کے باعث ہرگز واجب نہیں, پس نکاح کا وجوب ان معنوں میں کہ جو نکاح نہیں کرے گا وہ حرام موت مرے گا, وہ نافرمانی کی حالت میں مر جائے گا, یہ مسلک بھی نکالا گیا ہے اور اس آیت کو انہوں نے استعمال کیا ہے. کیونکہ وہ کہتے ہیں فن کے ہو میں وہ حکم ہے, اور اگر فن کے ہو میں حکم ہے تو فیک اس غرض سے آئی ہے, فیک پچھلی بات کا تعلق جوڑنے کے لیے آئی ہے, اور وہ بات یہ ہے اگر تم ناانصافی سے ڈرتے ہو تو پھر فرض ہوا, اس لیے فے نے بتا دیا کہ عمومی فرض یہاں ہے ہی نہیں, عمومی گفتگو ہے ہی نہیں. ایک مسئلہ اٹھایا, اس کا حل بیان کیا گیا, مسئلہ یہ اٹھایا کہ اگر تم ناانصافی سے ڈرتے ہو یتاما کے بارے میں تب شادی کرو ایک سے زائد. بس اگر اسے محدود کرنا ہے تو صرف ان معنوں میں محدود کیا جا سکتا ہے, اور عام کرنا ہے تو ایک سے زائد شادیوں کو رواج کے طور پر قبول کرنے کے معنوں میں. اسے یتاما کے حوالے کے علاوہ بھی ایک سے زیادہ شادی کے ذکر پر مشتمل آیت شمار کیا جا سکتا ہے, مگر یہ استنباط بہرحال درست نہیں کہ یہاں ان کے ہو کا لفظ چونکہ حکم ہے اس لیے ہر شخص کے لیے شادی کرنا فریضہ ہے مذہبی, نہ کرے گا تو اس پہلو سے وہ نافرمان ٹھہرے گا, نافرمانی کی حالت میں مرے گا. کیونکہ شادی کے لیے ایک سے زائد بہت سے ایسے محرکات بھی ہوتے ہیں اور لوازمات بھی ہوتے ہیں جو ہر انسان کے اپنے بس میں نہیں. ایک آدمی ہے بیچارہ, وہ غریب ہے, ایک آدمی جسمانی طور پر ایسا ہے کہ اس سے کوئی شادی کے لیے تیار نہیں ہوتا, مزاج کے لحاظ سے ایسا ہے کہ اس سے شادی کرنا ایک عذاب بن جائے, اس لیے یہ کہنا کہ حکم ہو گیا سب کے لیے یہ ویسے ہی درست نہیں ہے. ابھی چند دن ہوئے میں نے سیر پہ کسی کے متعلق بات کی تھی کہ اس کی شادی کو نہیں کراتے, تو جواب ملا کہ یہ کام ہی نہیں کرتا تو شادی کون کرے گا اس سے. اب وہ بیچارہ اگر کوئی کام کرے ہی نہ اور کوئی اس سے شادی نہ کرے تو نعوذ باللہ وہ حرام موت مرے گا, اس کا اختیار ہی کوئی نہیں. کام ڈھونڈنا تو فرض ہے لیکن کام مل جانا تو اختیار میں نہیں ہے. تو ایک سے زیادہ محرکات اور موجبات ہیں جن کا شادی کے معاملے پر اثر انداز ہوتے ہیں, اس لیے ہرگز حکم ان معنوں میں نہیں جن معنوں میں اصحاب ظاہر نے لیا ہے. اور حضرت امام شافعی نے ایک استنباط بہت عمدہ فرمایا فمن یستطع منکم طولا الی ذلک من خشیہ, اس آیت سے استنباط کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ قرآن کریم تو صاف فرما رہا ہے کہ صاحب حیثیت ہو تو یہ کرو,
اور اگر صاحب حیثیت نہ ہو تو صبر سے کام لو, استغفار کرو, اپنی عصمت کو بچا کے رکھو. اس مضمون کی آیت کے ہوتے ہوئے کیسے تم استنباط کر سکتے ہو کہ قرآن کریم ہر مسلمان مرد یا عورت کے لیے شادی ضروری قرار دیتا ہے؟ تفسیر روح المعانی میں لکھا ہے, یہ بھی وہی کہا جاتا ہے, کہا جاتا ہے کہ مرد 4, 5, 6, اور 10 شادیاں کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اگر فلاں شخص نے شادیاں کی ہیں تو مجھے کیسا کرنے میں کیا باک ہے. پھر جب اپنا مال ختم ہو جاتا تو زیر کفارت یتیم کے مال پر ہاتھ صاف کریں. ایسا فرضی قصہ کھڑا ہوا ہے کہ تصور میں ہی نہیں آتا کہ 8-10 شادیاں کرتے جاتے تھے اور زیر کفارت یتیم بھی تھے, کچھ ان کا مال روک کے رکھا ہوا تھا, جب پیسے ختم ہو جاتے تو ان کا مال شروع کر دیتے. محض فرضی کہانی ہے, اس کا کوئی بھی حقیقت سے تعلق نہیں. پس یتامہ کے اولیاء کو منع کیا 4 سے تجاوز نہ کریں تاکہ یتیم کا مال کے محتاج نہ ہو جائیں, اور 4 والے محتاج ہو جائیں تو پھر اس کی روک تھام کیا ہے, کیونکہ جتنی زیادہ ہوں گی اتنے بچے زیادہ ہوں گے, جتنے بچے زیادہ ہوں گے اتنے یتیم کے مال کے لیے خطرات بڑھیں گے. تو 4 پر بھی جا کے بات نہیں ٹھہرتی بلکہ بالکل الٹ مضمون بن جاتا ہے. یتیموں کی مال کی حفاظت مقصود ہے اور کہہ دیا عیالدار بن جاؤ تاکہ تم مجبور ہو جاؤ یتامہ کے مال میں سے کھانے کے لیے. پتہ نہیں کہاں کہاں لوگوں کے دماغ جاتے ہیں, مگر خوب سوچا ہے لوگوں نے بھی. اندازہ کریں کہ کوئی کونا خطرہ چھوڑا نہیں جہاں تفسیر کے تلاش میں نہ نکل کھڑے ہوں. تفسیر تو نہیں کرنی ہوتی ہے نا, اس لیے کوئی تلاش کرنا پڑتی ہے. بات پہلی تفسیروں سے زائد کچھ یہ بات بھی داخل ہو جائے, اس لیے میں نے کہا ہے کہ تفسیر کی تلاش میں نکل کھڑے ہوتے ہیں لوگ. ایک صاحب نے ایک اور مسئلہ اسے نکال لیا ہے, وہ بڑا دلچسپ ہے. تفسیر قاسمی, یہ شیعہ تفسیر ہے؟ اچھا, یہ کہتے ہیں کہ فنکحوا ما طاب لکم من النساء, یہ پوری تعداد کے لیے حصول اجازت پر تنبیہ ہے. الثالث واو عطف عربی میں مطلق جمع کے لیے آتی ہے. بس یہ جو استنباط کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ مسنا کا مطلب ہے 2-2, وثلاثہ کا مطلب ہے 3-3, ربع کا مطلب ہے 4-4, اور وہ کہتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ 3 جمع 4 2 جمع 3 جمع 4 کتنی بن گئی؟ 9. کہتے ہیں لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی 9 کی اجازت تھی, مگر کہتے ہیں ٹھہرو ابھی میں نے احتیاط سے کام لیا ہے, اجازت زیادہ کی ہے, کیونکہ 2-2 جب کہا گیا تو 2 جمع 2 4 ہے اصل میں, 3-3 جب کہا گیا تو 3 جمع 3 6 ہو گیا, اور 4-4 جب کہا گیا تو 8, تو 18 کی اجازت ہے, تم خام خواہ 4 پہ بیٹھے ہوئے ہو. یہ تفسیر نکات دیکھیں آپ نے کہاں سے کہاں جا کے دور دور کی کوڑیاں لاتے ہیں. حضرت امام رازی تفصیلی بحث جو فرماتے ہیں اس کے آخر پر حضرت عائشہ کی روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ادنا اللہ تعولو کے معنی لا تجورو, یعنی ظلم نہ کرو. ایک دوسری روایت میں اللہ تمیلو کہ کسی ایک کی طرف جھک ہی نہ جاؤ. تو 4 شادیوں کی اجازت کو انصاف پر مبنی قرار دے کر, انصاف کو اس کا محرک بتا کر انصاف کی خاطر کرو, یہ قطعی شرط لگا دی کہ ایک دوسری
کسی دوسری عورت کی طرف دو شادیوں کی صورت میں ایک کو چھوڑ کر دوسری کی طرف میلان نہ کر لو. تولو کا مطلب یہ ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ترجمہ حضرت عائشہ نے پیش کیا ہے کہ آن حضور نے اس آیت کا یہ ترجمہ بھی فرمایا, اور تجورو کا بھی کہ ایک پر ظلم نہ شروع کر دو دونوں کے آپس میں مقابلے میں. اور امام راضی ایک صاحب حضرت صاحب کشاف کا حوالہ بھی دیتے ہیں, نہیں امام راضی دیتے ہیں صاحب کشاف کا یا ان کی بات ختم ہوگی, میں دیکھتا ہوں ایک منٹ, یہ الگ شروع کی ہے. ہاں ٹھیک ہے, انہوں نے کوٹ کیا ما ذکر ہو صاحب الکشاف وہ, ٹھیک ہے. امام راضی ہی صاحب کشاف کا حوالہ دے کے لکھتے ہیں کہ جب اس کے عیال کی کثرت ہوگی تو اس کا ظلم کرنا ممکن ہے, یعنی زیادہ امکان بن جاتا ہے. اس لیے بھی کہ ان حالات میں رزق طیب اور حلال روزی کے حصول کے لیے تقوی پر کاربند رہنا مشکل ہو جاتا ہے. یہ ایک اور بھی نقطہ بڑا لطیف ہے جو اٹھایا گیا کہ جب بال بچے زیادہ ہو جائیں اور رزق کے ذرائع کم ہوں تو ایسے آدمی کے لیے حرام کمائی میں مبتلا ہونے کے زیادہ احتمالات ہیں, کیونکہ وہ کہتا ہے میں بچوں کا پیٹ بھرنا ہے بہرحال, اور اس کے لیے وہ جائز ناجائز میں بھی مبتلا ہو جاتا ہے. تو یہ اس لیے بھی منع ہے, بس جہاں اجازت ہے وہاں مناہی بھی ہے, اور مناہی کے جو کا جو پلڑا ہے وہ زیادہ بھاری دکھائی دے رہا ہے, اور اجازت کے جو مواقع ہیں وہ بہت کم اور شاز ہیں. اس لیے اس کو عام اجازت اور کھلا دستور قرار دے دینا بالکل قرآن کریم کے مفہوم کے مخالف ہے اور غلط سمجھا جا رہا ہے. اور اس کے نتیجے میں چونکہ مسلمان علماء نے اس کو ایسے ہی سمجھا, بہت سے علماء نے, بعضوں نے نہیں سمجھا جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے, تو انہوں نے مستشرقین کے ہاتھوں کو تقویت دے دی ہے اور ان کی زبانیں کھولنے میں مددگار بن گیا. ایک اور مفسر تفسیر روح المعانی کس کی ہے, یہ علامہ علوسی کی, ٹھیک ہے. انہوں نے بھی وہی بات کی ہے جو تفسیر قاسمی میں کی گئی ہے کہ 9 بلکہ 18 کی اجازت ہے. حضرت امام بخاری کتاب التفسیر میں یہ روایت لاتے ہیں حضرت ابن عباس کی حضرت ابن عباس کے سوا باقی سب نے مثنیٰ و ثلاثہ و رباع کی تفسیر یہ کی ہے کہ 2 2 3 3 4 4 اور عرب لوگ رباع سے آگے نہیں بڑھتے. اس کا اصل عربی یہاں نہیں ہے, کیا مراد ہے عرب لوگ رباع سے آگے نہیں بڑھتے؟ یہ تو مراد نہیں کہ یہ دو دو کا محاورہ جو ہے یہ ربا پہ جا کے ٹھہر جاتا ہے اور 5 کے اوپر استعمال نہیں ہوتا, غالباً یہی ہے. عربی میں مثنیٰ و ثلاثہ و ربا تک تو محاورہ ملتا ہے 2 2 3 3 4 4, اور 5 کے لیے یہ محاورہ ہی موجود نہیں ہے. یہ حضرت امام بخاری کا استنباط معلوم ہوتا ہے کہ یہاں آ کے بات ٹھہر جاتی ہے اور 5 والا محاورہ ہی کوئی نہیں ہے. اور جہاں تک میں نے غور کیا واقعتاً خماسہ کا لفظ کہیں کوئی نہیں ملتا, بس وہ جو ہیں نہیں ملتا خمسہ خماسہ وغیرہ. اس سے اب کیا استنباط ہوگا, اس سے کیا وہ
قاسمی تفسیر قاسمی والا استنباط ہوگا کہ چونکہ نہیں تھا اوپر اس لیے اسی سے فائدہ اٹھا دو جتنا اٹھانا ہے, ضربے دیتے رہو اندر اندر, آگے تو بات نہیں ملنی, پانچویں تک کا تو محاورہ ہی نہیں ہے رب میں. آگے سنیے, علامہ ابن کثیر وہ قطعی طور پر وہ تفسیر قاسمی وغیرہ یا علامہ علوسی کے مخالف ہیں, کہتے ہیں ہرگز یہ بات جائز نہیں ہے, یہاں چار سے زیادہ کسی طرح بھی اجازت کا ذکر نہیں ہے. اگر چار سے زائد بیویوں کا جمع کرنا جائز ہوتا تو ضرور اس کا ذکر ہوتا. وہ کہتے ہیں حضرت امام شافعی نے فرمایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا, حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور شخص کے لیے چار سے زائد بیویوں کا جمع کرنا جائز نہیں. تو ایک اور فقیہ کو بھی انہوں نے کوٹ کیا ہے, اس کا حوالہ دیا ہے کہ قطعی طور پر وہ استثنائی حکم ہے, اس کی اور وجوہات ہیں. اور یہ بات جو امام شافعی نے بیان فرمائی اس پر جمہور علماء متفق ہیں, جمہور علماء اتفاق کرتے ہیں کہ عام مسلمان کے لیے چار سے زیادہ شادی کی اجازت نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جو سنت ہے وہ آپ تک خاص ہے. کہتے ہیں سوائے ایک شیعہ گروہ کے جو یہ بیان کرتا ہے کہ چار سے لے کر نو تک بیویوں کو جمع کرنے کا جواز ہے, اور ان میں سے بعض نے کہا ہے کہ بغیر حد بندی کے, اور بغیر حد بندی کا جو انہوں نے غالباً جو نکالا ہے استنباط وہ یہ ہے کہ چار پر عربی ختم ہو گئی تھی تو اجازت کس طرح بڑھاتے, مطلب چل سو چل پھر چار چار آٹھ آٹھ دس دس کرتے چلے جاؤ جتنا بنانا ہے تمہیں. اور بعض تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فعل سے لازم سمجھتے ہیں کہ چار سے نو تک بیویاں جمع کرنا درست ہے, اور یہ جمہور علماء کے نزدیک حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص ہے اور امت میں کسی اور کے لیے جائز نہیں, جیسا کہ ہم اس امر کو ان احادیث سے واضح کریں گے جو چار تک محدود کرنے کے بارے میں ہیں. حضرت غیلان بن سلمہ الثقفی جب ایمان لائے تو ان کی 10 بیویاں تھیں. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان میں سے 4 بیویوں کو اختیار کر باقیوں کو چھوڑ دے, تو صاف پتہ چلا کہ اس سے پہلے صحابہ میں تعدد ازواج کا رواج تھا اور 10 تک کی روایت ہے, اس سے زیادہ بھی تھیں, کیونکہ مشرکوں میں یہ رواج تھا, عربوں میں رواج تھا کہ زیادہ کیا کرتے تھے. تو یہ سوال اٹھا تھا کہ کس کو رکھنا ہے کس کو چھوڑنا ہے. تفسیر روح المعانی میں لکھا ہے قال بعضهم ان فیها اشارۃ عید الاستحباب الزیادۃ علی الواحدۃ لمن لم یخف عدم العدل لانه سبحانہ قدم الامر بالزیادۃ وعلق الامر الواحدۃ بے خوف عدم العدل. یہ جو کہتے ہیں امام روح المعانی والے کہ بعض نے کہا ہے کہ اس میں اشارہ اس طرح بھی ہے کہ ایک سے زیادہ شادیاں مستحب ہیں اس شخص کے لیے جو عدم عدل سے خائف نہیں ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے زیادہ شادیوں کے امر کو مقدم رکھا ہے اور ایک شادی کے امر کو عدم عدل کے خوف سے باندھا ہے. حضرت امام شافعی نے کہا ہے کہ لا تعولو کی تفسیر یہ ہے کہ نہ زیادہ ہوں تمہاری اولادیں, یعنی حد سے زیادہ بڑی ہو, بڑا ہوا خاندان نہ بن جائے. اب یہ جو بات اٹھائی گئی ہے کہ مستحب ہے, یہ درست نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ بعض دفعہ ایک اجازت دے کر پابندی ایسی سخت لگا دی جاتی ہے کہ اجازت کا اطلاق بہت کم لوگوں پر ہو سکتا ہے, اور تولو کا یہ معنی جو امام شافعی نے بیان کیا اور عربی لحاظ سے جائز ہے, یہ اس مضمون پر بھی روشنی ڈالتا ہے. وہ اس طرح کہ
تمہیں ایک سے زائد کی اجازت تب ہے اور وہ بھی صرف چار تک، اسے بڑھ کر نہیں، کہ تم یہ نیت لے کے اٹھو کہ انصاف قائم ہو اور تمہیں یقین ہو کہ تم انصاف پر قائم رہ سکتے ہو. اگر یہ شرط پوری نہیں ہوتی تو پھر ایک بہتر ہے. اور ناانصافی سے مراد یہ نہیں ہے، صرف یہ نہیں ہے کہ تم بیویوں کو برابر دو، بلکہ ناانصافی سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ترجمے کے پیش نظر یہ ہے کہ کسی کی طرف زیادہ میلان کر جاؤ، کسی کی طرف کم میلان کرو، کسی کو عدم توجہ کا نشانہ بنا لو اور کسی کی طرف بہت زیادہ جھک جاؤ. اور دوسرا لفظی معنی کے لحاظ سے امام شافعی کی تفسیر کو پیش نظر رکھتے ہوئے یہ بھی معنی بنے گا کہ ناانصافی سے یہ بھی مراد ہے کہ اتنے بچے پیدا کر لو کہ تم ان کو سنبھال نہ سکتے ہو. بس اگر تمہیں استطاعت ہی نہیں ہے ایک سے زیادہ بیویوں کے حقوق ادا کرنے کی اور ایک سے زیادہ بیویوں کے بچوں کو پالنے کی، تو تمہیں اس کی اجازت نہیں ہے. اس وسیع تر ترجمے کی روح سے دنیا کی اکثر آبادی ایک سے زیادہ شادی کی اجازت سے مستثنی ہو جاتی ہے، اور وہ لوگ جو دولت مند ہیں ان کے اوپر دوسرے معنی کا اطلاق تو نہیں ہوتا کہ اگر تمہیں خطرہ ہے کہ تم روپے پیسے کی کمی کی وجہ سے، اقتصادی مسائل کی وجہ سے سب کے حقوق ادا کر سکو گے. اگر یہ ایسے لوگ ہوں جو اس خطرے یہ خطرہ ان کے اوپر اطلاق نہ پاتا ہو، وہ خوشی سے سب کے حقوق ادا کر سکتے ہوں. ایسے ہی لوگ ہیں جو اکثر ناانصافیوں کی طرف بھی مائل ہوتے ہیں، اور زیادہ تر ناانصافیاں ایسے دولت مندوں سے ظہور میں آتی ہیں. چنانچہ ہم نے رئیسوں کی شادیوں میں ہمیشہ یہ دیکھا ہے کہ شاذ ہی کوئی استثناء ہو اللہ کے خاص خوف رکھنے والے کا، ورنہ اکثر رؤسا جو شادیاں کرتے ہیں وہ پہلیوں کو چھوڑتے چلے جاتے ہیں اور ان کے حقوق تلف کرتے چلے جاتے ہیں، اور ان کی شادیوں کی غرض و غایت قیام انصاف نہیں بلکہ ناانصافی ہے اور حرص و ہوا ہے. ایسے لوگ پہلی آیت کے پہلے مضمون کے تابع مجاز ہی نہیں ہیں کہ وہ شادی کریں ایک سے زائد. کہاں بھی آئے تو بیچ میں چھپ گئی ہے، مل گئی. ہاں اچھا نشان لگا آپ نے، ماشاء اللہ. وَإِن خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا کی شرط، اگر تمہیں یہ خوف ہو کہ انصاف نہیں کر سکو گے، اللہ تُقْسِطُوا کہ انصاف نہیں کر سکو گے، تب شادی کرو. اور ناانصافی کرنے کا میلان ہو تو شادی کی اجازت کہاں سے ہو جائے گی؟ اگر بعض لوگوں کے مزاج میں ناانصافی داخل ہو تو ان کو ایک سے زائد شادی کرنے کی اجازت ہی نہیں. اور آج کل ہمارے معاشرے میں جو پاکستان میں ہے، بلکہ دنیا بھر میں ہر جگہ قریباً یہی حال ہے، عورت کے معاملے میں انصاف کی مرد سے بہت کم توقع ہے، کیونکہ وہ بسا اوقات دوسری شادی نفسانی خواہشات کی خاطر کرتا ہے، اور یہی وجوہات ہیں، ورنہ فرض کی ادائیگی کی خاطر تو شاذ کے طور پر لوگ شادی کرتے ہیں. نفس کی خاطر جب شادی کی جاتی ہے تو ناانصافی کا احتمال بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، اور یہی ہوتا ہے. اسی وجہ سے اکثر قضائی جھگڑے ہمارے سامنے آتے رہتے ہیں. اول تو یہ کہ بہت شاذ ہیں جو ایک سے زائد شادی کرتے ہیں، کم سے کم احمدیوں میں تو بہت شاذ کے طور پر مثال سامنے آتی ہے، اور ان میں سے بھی بعض ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑے تقویٰ کے ساتھ زندگی بسر کرتے ہیں، یہاں تک کہ وہ دو بیویاں ایک دوسرے سے بہنوں کی طرح سلوک کرتی ہیں، تو وہ مستثنا ہیں اس سے. میرے سامنے وہ معین مثالیں ہیں، دو عورتیں ایک دوسرے کی سوتیں
اور ایک دوسرے پر جان چھڑکتی ہوئی ایک دوسرے کے بچوں کے اوپر قربان ہوتی ہوئیں ایسی کہ ایک دوسرے کو دعائیں دیتی ہے یہ مثالیں بھی سامنے ہیں تو مگر یہ استثناء ہے جو چند کرتے ہیں ان میں سے اکثر ان چند میں سے اکثر اس شرط پر پورا نہیں اترتے اس لیے جھگڑے پیدا ہوتے رہتے ہیں اور بعض قوموں میں اور بعض علاقوں میں تو رواج ہے کہ ایک نئی شادی کی اور پہلی کو یکسر بھلا دیا اور گھر بٹھا دیا یہ بالکل جائز نہیں ہے بس ان شادیوں کی خرابیوں کو اسلام کی طرف منسوب کرنے کا دنیا میں کسی کو حق نہیں ہے اسلام پر حملہ کرنا ہے تو ان حدود کے اندر آ کر حملہ کرنے کر کے دکھاؤ یہ جو حدود قائم کر دی گئی ہیں اس میں کسی حملہ آور کو قدم رکھنے کی مجال نہیں ہے ایسی اعلیٰ تعلیم ہے اتنی محفوظ تعلیم ہے کہ اس کے اوپر ناانصاف کو حملہ کرنے کی استطاعت ہی نہیں ہے بس ایک سے زیادہ شادیوں کو مستحب قرار دینا یہ سب یوں ہی علماء کے ڈھکوسلے ہیں مستحب کا تو مضمون بنتا ہی کوئی نہیں یہاں سے شرطیں اتنی کڑی لگائی ہوں تو مستحب کیسے ہو جائے گا حضرت شافی نے امام شافی نے تبھی بحر محیط نے بھی لکھا ہے کہ دراصل یہ مراد لی ہے کہ اقتصادی لحاظ سے تمہیں استطاعت ہو ورنہ فقیر ہی نہ بن جاؤ اگر تمہیں خطرہ ہو کہ تم فقیر بن جاؤ گے یعنی ذمہ داریوں کو ادا نہیں کر سکو گے تو تمہیں ہرگز اجازت نہیں ہے اور تفسیر بحر محیط میں ہے ادنا ذالک ادنا کے بحث میں آیا ہے اقرب زیادہ قریب لا تولو یعنی لا تمیلو عن الحق یہ بات زیادہ قریب ہے قرین قیاس ہے کہ تم اگر اکیلے رہو ایک بیوی سے شادی کرو اور ایک ہی پر اکتفا کرو تو یہ بات زیادہ قرین قیاس ہے کہ تم حق پر قائم رہو گے اور ناانصافی نہیں کرو گے یہ مستحب ہے مستحب کا مطلب تو کھل گیا اگر یہ فرمایا جائے کہ تمہارا ایک بیوی کے ساتھ رہنا زیادہ قرین قیاس ہے زیادہ امکان رکھتا ہے کہ تم انصاف پر قائم رہو اور حق کے تقاضے پورے کرو اور ناانصافی سے پرہیز کرو ظلم سے پرہیز کرو یہ زیادہ قرین قیاس ہے یہ کہہ کر یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ مگر مستحب یہی ہے کہ تم ایک سے زیادہ کرو مستحب وہی ہے جس کے ساتھ تقویٰ کے تقاضے زیادہ واضح طور پر باندھے گئے ہوں اور مستحب اس کے باوجود ان کے لیے صرف مستحب ہے ایک سے زیادہ شادی کرنا جو اس شرط پر پورا اترتے ہوں کہ ایک ہوں یا دو یا چار قطعی طور پر وہ کسی پہلو سے بھی انصاف کے تقاضوں کو قربان نہ کریں ان کے لیے مستحب ہے اور بڑی محدود تعداد ہے وہ حضرت مسیح علیہ صاحب السلام نے جو اس آیت کریمہ کا ترجمہ کیا ہے اس میں بھی بہت سے لطیف اشارے موجود ہیں آگے جب میں تفسیر حضرت مسیح علیہ صاحب السلام کی پیش کروں گا تو وہ نکات اور بھی زیادہ کھل جائیں گے لیکن یہ نیچے رکھا گیا تھا ترجمہ اس لیے میں پہلے اس میں سے نہیں پڑھ سکا اسلامی اصول کی فلسفی جو پیش نظر ہے لکھنے والے کے جس نے نوٹ کیا ہے اس کے صفحہ 27 پر یہ ہے عبارت اب مختلف چھپے ہیں ایڈیشن ہوتا ہے کسی جگہ صفحہ 27 پہ ہو کسی جگہ کسی اور صفحے پہ ہو فرماتے ہیں مگر یہ پتہ لگ جائے گا ان خفتم و لا تقسطوا کا ترجمہ اسلامی اصول کی فلسفی میں یہ موجود ہے یتیم لڑکیاں جن کی تم پرورش کرو ان سے نکاح کرنا مضائقہ نہیں لیکن اگر تم دیکھو
کہ چونکہ وہ لاوارث ہیں شاید تمہارا نفس ان پر زیادتی کرے تو ماں باپ اور اقارب والی عورتیں کرو جو تمہاری مؤدب رہیں اور ان کا تمہیں خوف رہے یہ ہے اصل مفہوم جو اس ترجمے سے خوب کھل جاتا ہے کہ ایسے حالات میں یتیم بچیوں سے شادی کرنا ناجائز تو نہیں ہے یہ تو نہیں کہ وہ بیچاریاں اکیلی پھینک دی جائیں اس خوف سے کہ ناانصافی نہ ہو جائے مگر تم اس بات کا جائزہ لے لو کہ اگر تمہارا مزاج ایسا ہو کہ خطرہ ہے کہ وہ جن کا پوچھنے والا کوئی نہیں جن کی حمایت کرنے والا کوئی نہیں رہا ان کے معاملے میں تم جو چاہو کرتے پھرو اور خاص طور پر اموال کی زیادتی عورتوں سے ہمیشہ زیادہ ہوتی ہے کیونکہ اموال کے معاملے میں عورتوں کی سمجھ بوجھ اور تجربہ بہت سے ملکوں میں مردوں سے کم ہے بعض جگہ بڑی سمجھ بوجھ رکھتی ہیں عورتیں مثلا بعض افریقہ کے ممالک میں جہاں مالی امور طے وہی کرتی ہیں لیکن بالعموم جہاں تک انسانوں کا تعلق ہے مرد مالی معاملات کی زیادہ مہارت رکھتے ہیں عورتیں کم اور عورتیں جن کی شادیاں ایسے خامدوں سے ہوں جو ان کے اموال کی نگرانی کریں ان کو پتہ بھی نہیں لگے گا کہ مرد کیا کیا حرکتیں کر گیا کیسے کیسے کھا گیا ہے عام طور پر ان کے ماں باپ پھر خیال رکھتے ہیں یہاں بھی انگلستان میں آج کے زمانے میں بھی ایسا ہوتا ہے ایک اختلاف ہوا مالی لین دین کا تو پتہ لگا کہ جس کا لڑکی نہ وہ مرد جس سے اختلاف تھا اس مرد کا سسر بیچ میں آ کے حساب کتاب میں پڑا ہوا تھا تو میں نے کہا اس کا بیچارے کا کیا تعلق ہوا وہ خسر صاحب کو کیا ضرورت پڑی تھی آپ دونوں آپس میں کیوں نہیں کراتے تو انہوں نے کہا وہ یہ کہتے ہیں ان کا موقف یہ ہے کہ میری بیٹی کا اصل میں بیچ میں کچھ حصہ ہے اور بیٹی چونکہ مالی امور میں ایسی شدھ بدھ نہیں رکھتی اس لیے میں زیادہ اہل ہوں اس بات کا کہ اس کی حمایت میں یہ دیکھوں کہ اس کو نقصان نہ ہو جائے اب یہ ناجائز نہیں ہے کیونکہ قرآن کریم نے اسی طرح اشارہ بھی کیا ہوا ہے اگر وہ چلاکی سے نقصان نہ پہنچائے دوسرے کو صرف انصاف کے تقاضوں کی حفاظت کی خاطر اپنی بیٹی کی مدد کرتا ہے یا اپنی بہن کی مدد کرتا ہے تو ہرگز ناجائز نہیں کیونکہ حمایتی موجود ہے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے حضرت مسیح علیہ السلام کے اس ترجمے کی روح سے یہ بات بنے گی کہ اگر تم سمجھتے ہو کہ لاوارث ہے تم پر کوئی نگران نہیں رہے گا جو چاہو کر لو اور یہ خطرہ ہو کہ تم ایسا کرو گے تو پھر رک جاؤ پھر یتیم لڑکیوں سے شادی کی بجائے عام عورتیں نساء جو ہیں ان سے شادی کرو جو تمہاری مؤدب رہیں اور ان کا تمہیں خوف رہے کیونکہ ان کے پیچھے حمایتی موجود ہیں ایک دو تین چار تک کر سکتے ہو ایک دو تین چار تک کر سکتے ہو بشرطی کے اعتدال کرو اور اگر اعتدال نہ ہو تو پھر ایک ہی پر کفایت کرو گو ضرورت پیش آوے اگر انصاف نہیں کر سکتے تو ضرورت کو فوقیت نہیں دی جائے گی پھر لازماً تمہیں ایک پر اکتفا کرنا ہوگا چار کی حد لگا دی گئی ہے وہ اس مصلحت سے ہے کہ تا تم پرانی عادت کے تقاضے سے افراط نہ کرو ان عربوں میں پرانا رواج تھا اس لیے چار کی حد لگائی گئی ہے یہ ایک کو بڑھا کر چار نہیں کیا جا رہا بلکہ سینکڑوں کو کم کر کے چار تک پہنچایا جا رہا ہے یعنی صدہا تک نوبت نہ پہنچے ہوں بالکل یہی بات مجھے فرماتے ہیں یا یہ کہ حرام کاری کی طرف جھک نہ جاؤ دوسری بدیاں بھی معاشرے میں نہ پھیلیں اس ترجمے میں سب باتیں آ جاتی ہیں ماشاءاللہ تفسیر کے سارے پہلو اسی ترجمے سے پھوٹ رہے ہیں اب اس کے بعد ابھی ہمارے پاس وقت ہے میں بعض مستشرقین کے تبصرے اور ان کی بعض کی یاوا گوئیاں بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں اس کے بعد ان کا جواب دینے کے لیے کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اصولاً اسلام کی حمایت میں مختلف عیسائیوں اور آریوں کے حملوں کے مقابل پر دفاع فرمایا ہے
وہی بہت کافی ہے, اپنی طرف سے ہمیں کسی جوابی سختی کی اور ضرورت باقی نہیں رہتی. Montgomery Watt, companion to the Quran based on Arbery's translation. The point is presumably that if each Muslim marries several wives, no girl orphans need be left in the inferior polyandrous condition. اب یہ polyandrous کا جو نکالا ہے اس نے, یہ حیرت انگیز بات ہے. اشارتاً بھی polyandry کا ذکر نہیں آیا, اور اس نے یہ چونکہ بہت گہرا زہر رکھتا ہے Montgomery Watt, نئی نسل کے جو پیدا کی ہیں اسلام پر حملہ کرنے والے بڑی چلاکی اور ہوشیاری کے ساتھ, ان کا یہ بابا امجد ہیں جناب واٹ صاحب, Montgomery Watt صاحب. اب ان کا طریقہ کار دیکھیں. یہ بھی ضمن میں بتا دوں کہ آربری کی ٹرانسلیشن پر ان کو کمپینین ٹو دا قرآن پیش کرنے کی ضرورت کیا پیش آئی ہے. آربری ایک ایسے مستشرق ہیں جنہوں نے محسوس کیا کہ قرآن کریم کا کے اندر ایسا عظیم حسن ہے اور ایسی شوکت کلام ہے کہ جتنی بھی ٹرانسلیشنز ہوتی ہیں وہ اس پہلو سے بالکل ناقص اور کوتا دست ہیں, وہ پہنچ ہی نہیں سکتی قرآن کریم کے حسن کے بیان کو. اور وجہ ان کے نزدیک یہ ہے کہ اکثر لوگ عربی ٹیکسٹ کے قریب رہنا, خواہ مطالب واضح ہوں یا نہ ہوں, اتنا ضروری قرار دے لیتے ہیں کہ وہ ترجمے کے رستے میں یہ بات روک بن جاتی ہے. دوسری بات وہ یہ سمجھتے ہیں, اور یہ درست ہے اور ایسی ہے جس کا کوئی جسے مفر نہیں, وہ کہتے ہیں شوکت کلام زبان پر منحصر ہے, زبان کے محاورے پر منحصر ہے, اور دوسری زبان کے محاورے بسا اوقات اس بات کے کفیل ہو ہی نہیں سکتے کہ ان محاوروں کے قریب رہتے رہتے ترجمہ کرو اور پھر بھی شوکت مضمون ترجمے میں آ جائے, شوکت کلام ترجمے میں آ جائے, اس لیے کسی حصے کو قربان کرنا پڑتا ہے. تو کہتے ہیں اس لحاظ سے جو ہمارے مغربی لوگ ہیں وہ جب قرآن کریم کی مروجہ تراجم دیکھتے ہیں تو ان کو عجیب تعجب محسوس ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں ایسا کلام جس میں بار بار بڑی شان کے ساتھ دعوے کیے گئے ہیں کہ اس کی فصاحت و بلاغت کی نظیر تو لا کے دکھاؤ, ایک صورت ہی بنا کے دکھاؤ, چند آیات ہی لے آؤ, تو وہ کہتے ہیں ہمیں تو اس میں کوئی فصاحت و بلاغت ایسی دکھائی نہیں دیتی. وہ عادی ہیں شیکسپیئر پڑھنے کے, دوسرے ایسے لکھنے والوں کے, کہتے ہیں جو ترجمہ سامنے ہے اس میں تو وہ بات ہے ہی نہیں. عربی کہتا ہے جن کو عربی آتی ہے وہ جانتے ہیں کہ حقیقت میں کیسا عظیم اور پرشوکت کلام ہے. تو میں جو ترجمہ کر رہا ہوں یہ آزاد ہے ان پابندیوں سے جو مترجمین نے اپنے اوپر لگا رکھی تھی. یہ ترجمہ قرآن کی فصاحت و بلاغت کو مغرب کے سامنے پیش کرنے کے لیے ایک کوشش ہے, اس لیے اگر میں کچھ ہٹا ہوا دکھائی دوں تو مجھے معاف سمجھا جائے, مگر مضمون کو قربان میں نے نہیں کیا. میں کوشش کروں گا کہ مضمون قرآن قربان نہ ہو, اور اس کے باوجود شوکت قرآن, شوکت کلام قرآن ترجمے میں داخل ہو جائے. اس طرح انہوں نے یہ ترجمہ بنایا. میں جب یہاں طالب علم تھا تو اس وقت پہلی مرتبہ یہ ترجمہ چھپا ہے پروفیسر آربری کا, اور میرے دل میں پہلی دفعہ ان سے تعارف ہوا, اس لیے میرے دل میں بہت ان کی عزت ہے. ایک منصف مزاج, ایک انگریز جس نے باقی ظالمانہ روش سے ہٹ کر ایک منصفانہ بلکہ دوستانہ روش اختیار کی. چوہدری ظفر اللہ خان صاحب کے وہ ذاتی واقف, بلکہ وہ چوہدری صاحب کا بہت احترام کرنے والے تھے, چنانچہ انہوں نے ابتدائی کاپیوں میں سے خود تحفتاً چوہدری ظفر اللہ خان صاحب کو بھیجی, اور چوہدری صاحب نے بطور احسان وہ مجھے دی کہ یہ ترجمہ اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ ترجمہ کیا ہوتا ہے اور یہ کوشش کس حد تک کامیاب ہے واقعتاً کہ فصاحت و بلاغت قرآن کی کچھ انگریزی میں بھی جھلکنے لگے, تو یہ ترجمہ پڑھو. اس لیے میرا تعارف اس وقت سے ہے
یہ ترجمہ بعض لوگوں کو ضرور تکلیف دیتا ہوگا, کیونکہ اس ترجمے سے پڑھنے والا بہت متاثر ہوتا ہے اور کئی جگہ مضامین میں غلطی کھا گئے میں نے دیکھا ہے, وہ اپنی لاعلمی کی وجہ سے نہ کہ تعصب کی وجہ سے. مضامین میں ہمارے علماء بھی قرآن کریم کی بعض آیات کو اور طرح پیش کر دیتے ہیں جو اصل مقصد نہیں ہوتا, اور دوبارہ پھر بار بار نئے بہتر ترجمے پیش کرنے کی ضرورت پیش رہتی ہے. اس پہلو سے یہ نہیں میں کہہ رہا کہ 100% قرآن کی درست نمائندگی کی ہے, مگر جو بھی کی ہے انصاف کے ساتھ, محبت کے ساتھ, نیک نیتی کے ساتھ. اب یہ بات تو لوگوں کو بھا نہیں سکتی, اس لیے مونٹگومری صاحب واٹ کو ضرورت پیش آئی کہ اس کا بھی ایک کمپینین بنا دیں تاکہ جو نیک اثر پڑے ہوں جہاں تک ممکن ہو وہ سارے مٹا دیں. میں یہ تو نہیں پڑھ سکا, آج تک مجھے موقع نہیں ملا, کیونکہ اس قسم کی جو تحریریں ہیں ویسے ہی طبیعت پہ بہت بوجھ پڑتی ہیں, بوجھ ڈالتی ہیں, مگر یہ اقتباس نکالنے والوں نے مجھے نکال کے بھیجا ہے. The point is presumably that if each Muslim marries several wives, no girl orphans need be left in the inferior polyandrous condition. Polyandrous کہتے ہیں جہاں عورتیں ایک سے زیادہ خاوند کرتی ہیں. اب یہ کون سی بحث ہے, کہاں وہ مسلمان سوسائٹی میں نعوذ باللہ من ذالک یہ رواج تھا, یا عرب سوسائٹی سے انہوں نے یہ اخذ کر کے اختیار کیا ہوا تھا جس کے نتیجے میں اسلام کو اس کا حل پیش کرنا پڑا, اور پالی اینڈری کا تعلق کیا ہے اس مضمون سے؟ بالکل غلط بات ہے. پولیگمی اور چیز ہے, پالی اینڈری اور چیز ہے. پولیگمی کہتے ہیں ایک سے زیادہ عورتیں بیاہ کے لانا, پالی اینڈری کہتے ہیں ایک سے زیادہ خاوند بیاہ کے لانا. تو کہتا ہے انفیریئر پولی اینڈرس کنڈیشن سے یتیم بچیوں کو نکالنے کے لیے اسلام نے یہ ترکیب پیش کی ہے. اٹ از ٹو بی نوٹیڈ دیٹ دس ورس آن وچ پرمیشن فار اے مسلم ٹو ہیو فور وائف از بیسڈ ڈز ناٹ ریسٹرکٹ اے پریویس انلمیٹیڈ پولی اینڈری. کس قدر متعصبانہ حملہ ہے, ایک آدمی کھول رہا ہے اندر سے کہ عربی نے اچھا بھلا شریفانہ ترجمہ کر کے مصیبت ڈال دی ہمیں, اب اس کے سارے اثرات کو مٹانے کی کوشش کرو اور اسلام پر ایک یہاں حملہ کرو. اس نے وہی موقف لیا ہے جو بعض شیعوں کا بیان کیا گیا ہے, پیسے وہ پتہ نہیں کون ہیں, شیعوں میں سے بھی اکثریت ہرگز اس بات کے قائل نہیں. کسی زمانے میں کوئی ہوں گے ایسے علماء, اس کو بھی تمام مسلم جمہور نے رد کر دیا کہ اس سے چار سے زیادہ کی اجازت تسلیم نکالی جا سکتی ہی نہیں, اور احادیث سے ثابت کیا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زمین نزدیک اور آپ کے ہدایات کے پیش نظر تمام جمہور اس بات کے قائل ہیں کہ چار آخری حد ہے اور اس سے پہلے زیادہ ہوا کرتی تھی. یہ مونٹگومری صاحب واٹ کا تبصرہ ہے, اور اس تبصرے پر آج کا درس ختم کرتے ہیں. کل انشاءاللہ اس مضمون کے دوسرے پہلوؤں کو پیش کیا جائے گا, اور وہ جو بیری ہے اسلام کا جس کو ویری بھی کہا جاتا ہے اس کے حوالے بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اور اس دفعہ میں نے اس کا جواب خود نہیں دینا, حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے جو عیسائی حملوں کے جواب دیے ہیں وہ سن لیں گے, اسی سے انشاءاللہ دل ٹھنڈا ہو جائے گا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. لیں جی پکڑیں.